رب يسر ولا تؤثر وتمم بالخير. اللهم صل على محمد وآل محمد. جنت کا یہ خوبصورت منظر آپ کے سامنے اور بہت ہی خوبصورت زیارت. یہ وہ مقامات ہیں جہاں پہ کوئی بھی مسلمان دعا مانگے ان کے صدقے میں اللہ رد نہیں کرتا. یہ اہل بیت علیہم کرام کے گھرانے ان کے جو ہیں شہزادے ہیں حضرت مسلم ابن عقیل. اذان سنیے مسجد کوفہ سے یہ لائیو خوبصورت اذان. اس ویڈیو کو جو مسلمان شیئر کرے گا انشاءاللہ دعا اور مراد پائے گا. دنیا کی فضول فضول ویڈیو شیئر کی جاتی ہیں, یہ اسلامک ویڈیو بھی ضرور شیئر کیجیے گا انشاءاللہ. آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. صفیر امام حسین حضرت مسلم ابن عقیل کا روزہ مبارک. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں, جلدی سے شیئر کرتے جائیں. بسم اللہ. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله. شکر الحمدللہ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. حی علی خیر العمل.
جی ان شاء اللہ بس لا الہ الا اللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد سامنے محراب امام علی لکھا ہوا ہے یہاں پہ اپنے وقت میں امام علی علیہ السلام جب کوفے میں موجود تھے یہاں آپ نے نماز پڑھائی پیش امامی کی اور خلیفۃ المسلمین اسی مقام مقدس جہاں پہ محراب امام علی ہے شہید کیے گئے سامنے مقام وہ مقام جہاں پہ حضرت امام علی علیہ السلام کو سر اقدس پہ تلوار مار کے عبد الرحمن ابن ملجم نے شہید کیا جسے محراب امام علی علیہ السلام کہا جاتا ہے نماز مغرب کی تیاریاں اللہ پاک آپ سب کو جتنے بھی یہ کامنٹس کر رہے ہیں دیکھ رہے ہیں دعاؤں کے لیے کہہ رہے ہیں ان سب کے حق میں دعا گوں اللہ آپ سب کو نصیب کرے یہ زیارت مسجد کوفہ کی سفیر امام حسین کا روزہ آپ کے سامنے قد قامت الصلاۃ ماشاء اللہ میرے اللہ جو مسلمان مومن مولا کے عزتدار چاہنے والے البیت کے ان مقام مقدسات کی جس نے بھی زیارت نہیں کی ہے اللہ ان سب کو ان شہیدوں کے صدقے میں زیارت نصیب فرما اور ان کے گھروں میں جو مشکلات ہیں آسان فرما ان سب کی جو بھی نیک حاجات ہیں قبول فرما الہیہ میں سامنے گنبد فیروز کلر کا یہ ہانی ابن عروہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی جلیل القدر جو کوفے میں اس جرم میں شہید کیا گئے کہ آپ نے کیوں مسلم نکیل کو پناہ دی اہل بیت کے لیے در کیوں کھولا کوفے میں جب تمام کوفیوں نے بند کر دیے تو یہ ایک رسول خدا کا صحابی تھا جن کو اسی سبب شہید کیا گیا کہ مسلم نکیل کو پناہ دی گئی تھی یہ موسم بہت اچھا ہے زائرین کے لیے کہ ان دنوں میں جو بھی زائر ادھر آئے گا تو ماشاءاللہ بڑے سکون سے زیارت کرے گا آپ جتنے مومنین بھی اس وقت یہ منظر دیکھ رہے ہیں آپ سب کے لیے دعائیں میں بھی نماز پڑھنے جا رہا ہوں اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا اور یوٹیوب چینل شاکر علی نشپی پہ میں ویڈیو اپلوڈ کرنے جا رہا ہوں ابھی جس میں بی بی زینب عالیہ کا جو آمد جو ہے اس پہ بنائی گئی ہے کہ حرم میں کس طرح پھولوں کو سجایا گیا اور بہت ہی خوبصورت ویڈیو ہے اپلوڈ کرنے جا رہا ہوں انشاءاللہ اللہ